یہاں ہوٹلوں میں غیر محرم عورتوں کو مردوں کے ساتھ ایک کمرے میں رکھا جاتا ہے، آپ خود درمیان میں کپڑا باندھ کے علیحدہ ہو جائیں۔ اب وہ یہ تو نہیں کر سکتے کہ ایک ایک آدمی کو الگ کمرہ دیں، مسجد نبوی میں 40 نمازیں پڑھنا بہت بڑی فضیلت ہے، نہ پڑھے تو کوئی گناہ نہیں۔ عورت احرام کی حالت میں چہرے پہ کپڑا نہ ڈالے، نقاب نہ باندھے، بلکہ کپڑا آگے لٹکا دے، جب مرد آئیں لٹکا دے ورنہ اٹھا دے۔ تصویر بغیر ضرورت کے لینا جائز نہیں ہے۔ بہرحال جتنے علماء جہاں بھی ہیں اور دین کے لیے کام کر، اللہ ان کی مدد فرمائے۔ مجھے خواب میں جنات نظر آتے ہیں تو میں کیا کر سکتا ہوں، منع کر سکتا ہوں ان کو؟ نہیں، مجھے بتائیں، میں ان کو روک سکتا ہوں؟ پھر مجھے کہنے کی کیا ضرورت ہے؟ کوئی جن شن نہیں ہوگا، تمہیں اپنی شکل خود نظر آتی ہوگی۔ اور حاجی میں پرانی بات ہے، میں حج کے تقریر کے بعد بندہ تھک جاتا ہے، ذہنی کام ہے نہیں، علمی کام ہے۔ لوگ سمجھتے ہیں کہ شاید مزدوری میں تھکتا ہے، یہ اس میں زیادہ تھکاوٹ ہوتی ہے جب ذہن تھک جائے۔ تو اس لیے آدمی جو سمجھدار ہیں وہ تقریر کے فوراً بعد ہی آرام سے آدھا گھنٹہ گھنٹہ بعد سنت کے بعد مل کے مسئلہ پوچھ لیتے ہیں۔ بعد میرے جیسے بھائی فوراً آ کے پکڑ لیں گے، اور یہ میرا مسئلہ ہو، پہلے تو مسئلے کر کر کے میں تھکا بیٹھا ہوں، ایک آ گیا۔ کہتے ہیں حضرت ابلیس کی شکل کیا تھی؟ بھائی میں نے کہا میں نہیں دیکھا، جب میں نے دیکھا نہیں تو اس کی شکل کیسے بتاؤں؟ نہیں حضرت، آپ کو ضرور بتا دوں گا، اللہ کے بندے قرآن میں ہے، انہ یراکم ہو وقبیلہ من حیث لا ترونہ، کہ وہ تمہیں دیکھ سکتا ہے، تم اسے نہیں دیکھ سکتے ہو۔ تو جب اللہ کہتے ہیں نہیں دیکھ سکتے ہو، تو میں نے جب نہیں دیکھا تو میں کیسے شکل بتاؤں؟ نہیں حضرت آپ کو پتا۔ میں نے کہا مجھے تمہاری شکل نظر آتا تھا، پھر جان چھوڑی بھاگ گیا۔ میں نے کہا مجھے شبہ پڑتا ہے کہیں تم تو نہیں تھے۔ اب کیا کرے آدمی، ان کا علاج پھر یہی ہوتا ہے کہ لاتوں میں بھوت باتوں سے نہیں مانتے۔